واتباعها قلبا وقالبا، والله يوفقكم وإني أدعو لكم دائما بالخير والنجاح في أعمالكم وفي دراستكم المقدسة، وأسأل الله تعالى أن يحفظكم ويرعاكم بجاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه أرفقين السيد الشيخ عبد القادر الجيلاني، وأن يدين أستاذكم الذكي الشاطر الفاهم الحاذق وفقه الله العلامة محمد البروفيسور محمد طاهر القادري، وأن يطيل عمره لتبليغ الإسلام ولخدمة الإسلام والمسلمين، وأن يوفقنا وإياكم جميعا بما يحبه ويرضاه، والله ولي التوفيق. وفي الختام على نبينا محمد أفضل الصلاة وأسكن السلام والسلام عليكم. آپ لوگ ہمارے بات سمجھ گیا میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا احادیث میں ہے، العلم فرض ہے ہر مسلم اور ہر مرد اور عورت، اور الف علمان ہے، ایک علم الادیان اور ایک علم الابدان، دین کا علم اور بدن کا علم، حکمت اور علاج. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مہت یعنی چوتھا جھولا سیکھو، اور لحد یعنی کفن کفن. علم بچپن سے چھوٹا ہے، جب آپ گود میں ہیں اور جھولا میں ہیں کفن کی تک اور پڑھو اور کوشش کرو. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث کا مضمون، آپ علم کے پیچھے جاؤ اور شدہ حال کرو اگر چین میں ہوں، عربی ممالک اور چین میں بہت دور ہے. اور جو خصوص آپ لوگ میں دعا کرتا ہے، علم علوم اسلامیہ اور علوم حدیث آپ لوگ سیکھ جاتا ہے، آپ لوگ اسلام کو خدمت کرتا ہے، اور اسلام آپ لوگ کو محتاج ہے، اور خصوص پاکستان محتاج ہے. اس لیے یہاں انگریز کا بقایا بہت ہے، جو لوگ مسلمان کو ٹکڑ ٹکڑ بنوایا ہے اور مسلمان کے درمیان بے اتفاقی ڈال دیا ہے، اور اس مسلمان کے درمیان میں اختلافات ڈال دیا ہے، لوگوں کا فائدہ کیجیے. ارے الحمد للہ یہ ملک ایک ہے، اور یہ ملک ثابت کرو اور پڑھو، اور تعلیم دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم اور اسلام کے لیے آپ لوگ تیار ہو جاؤ، اور اسلام کا خدمت کرو اور ملک کا خدمت کرو. اس لیے تمام دنیا اسلام کا دشمن. نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کفر ملت واحد، کافر لوگ ایک ملت، اگر ہندو اگر یہودی وغیرہ، سب لوگ اسلام کا دشمن ہے. اور ان لوگ پر امید مت کرو، اور کوشش کرو اور ہمت کرو اور محنت کرو، اور اللہ کے اوپر توکل کرو. خدا آپ لوگ کو بلند کرے، خدا آپ لوگ کو توفیق دے ان کا تعلیم اور تعلیم، جو مسلمان بھی نہیں ہے، اور آپ لوگ کا خسارہ الحمیدہ کو دیکھیں گا، اور کچھ اخلاقی بھی دیکھیں گا، اور آپ لوگ کا ایمانداری دیکھیں گا، اور اسلام کا جذبات کا دیکھیں گا، وہ بھی اسلام کو قبول کرتا. ابھی یہاں نام مسلمان ہے اور کام ہے غیر مسلم کا کام ہے چلتا ہے، جو ہم لوگ گمراہی میں دین لوگ کے لیے میں دعا کر پا خداوند تعالی کو ہدایت دے، صراط المستقیم پر خداوند تعالی بھی لوگ کو توفیق عطا کرنا، اور ان شاء اللہ خدا تعالیٰ بلند کرے تعلیم کے اندر اور خصوص اور استقامہ اسلام کے اوپر. ان شاء اللہ خدا یہ ملک قائم دائم رکھے، اور خدا اس کے درمیان میں اتفاق اور محبت. جب اسلام ہے تمام آپ لوگ بھائی، جب اسلام نہیں ہے تو قومیت پیدا ہوتا ہے،
قوميت کے بعد صوبائیت پیدا ہوتا ہے اور صوبائیت کے بعد نفرت پیدا ہوتا ہے اور جدائیت پیدا ہوتا ہے ہم لوگ سب مسلمان بھائی ہیں عرب عجم پنجاب مہاجر پتھان سندھی افریقی لا الہ الا اللہ اور ان لوگ کا رشتے داری ہے اسلام میں کہاں بنگالی ہے اور کہاں بلوچی بنگالی بنگال میں اور بلوچی لوگ کا اعتبار اسلام کرنا جب اسلام نہیں رہا بلوچ بنگال جدا ہو اور یہ بہت افسوس بات ہے اور خدا یہ آئندہ ایسا نہیں کرے اور خدا یہ ملک کا وحدت کو قائم رکھا اور آپ لوگ کو فخر ہونا چاہیے آپ لوگ مختلف زبان ہے اور مختلف قومیت اور ایک جگہ ہے یہ آپ لوگ کو بہت فخر ہے اور یہ کیا ہے کس چیز کا فخر ہے یہ اسلام کا فخر ہے آپ سمجھے ہم لوگ کا عرب ایک زبان ایک قوم ایک دین ایک خون لیکن ہم لوگ کے پاس 20 جندہ مختلف یہ اس سے زیادہ ہو سکتی ہے خدا سب لوگ کو اتفاق میں ہوں گا اور خدا اسلام کا جندہ بلند کرے خدا اسلام کو بلند کرے اور جو اسلام کے دشمنان خدا و تعالی ان لوگ کو شکست دے وآخر دعوانا ان شاء الله خدا الله في عونه الله في عونه للعجر خدا تعالى لك مدد يا علم ورحمت خدا وطلبات ان شاء الله ان شاء الله يا استقامة يا أخواني خدا يسكر دلني إيمان خدا تعالى بلندك يسكر دلني إيمان خدا بلندك محمد صلاة وسلام ينجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وطهرنا بها من جميع الذنوب والأمراض والأبزار والسيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها عندك والغايات من جميع الخيرات في الحياة وفي الممات وراء الممات إنك سريع سريع مجيب الدعوات والله على كل شيء قدير وبالإجابة جدير اللهم إنا نتوجه إليك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحفظ هذا المكان وتحفظ باكستان وتعلي كلمة الحس والدين وتجعلنا من وفاته المؤيدين على القوم الظالمين والكافرين نسألك ونتوجه إليك يا الله بأسمائك الحسنى وبالقرآن وبنبيك نبي الرحمة محمد سيدي ولد عدنان وبأهله وأصحابه وأزواجه ولبيك إسماعيل ورحمة وفق عليه السيد الشيخ أبو طالب جميع الملكة برحمتك يا أرحم الراحمين وعليكم السلام.
راستہ چھوڑ دیں ادھر جی جی راستہ چھوڑ دیجیے سید حامد سعید قادمی صاحب کو مہربانی یار پیچھے ہو جاؤ بھائی پیچھے ہو جاؤ تھوڑا پیچھے ہو جائے تھوڑا سا پیچھے ادھر پیچھے جامع مسجد میں حاضر قرآن کیمپس ہے اللهم بارك في نفسك واجعله مقيما للعبادات والصلاة ووفق من قاموا به ويقيمون به على ذاتك وشعائر الإسلام ووفق المتعاونين به واقض حاجاتنا وحاجاتهم وافتح لنا ولهم فتحا مبينا اللهم أيدهم واصرف عنهم الوباء والبلاء والمرض